تو اپنے ایمان کی حفاظت, اس ایمان کی حفاظت میں اگر اللہ کی ذات کے بارے میں کہیں سے کوئی کنفیوژن آ گیا, چاہے باہر سے آیا چاہے اندر سے ابھرا. باہر سے کہاں سے آئے گا؟ کوئی لٹریچر پڑھیں گے, کوئی بک پڑھیں گے, کسی کا لیکچر سنیں گے, کسی کی بات سنیں گے, کسی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا, کوئی ویب سائٹ دیکھیں گے, کسی اتھیسٹ کی بات سنیں گے, کسی ایکس مسلم کی بات سنیں گے. یہ نہ جانے کتنے افراد اس وقت ہیں, ان کی بات سن کر اگر کنفیوژن ہو گیا اللہ کی ذات کے بارے میں, نبی کی ذات کے بارے میں, اسلام کے بارے میں, قرآن کے بارے میں, کسی بھی چیز کے بارے میں, اور آپ کو شک پیدا ہو گیا, شک پیدا ہو گیا, شک, آپ اس وقت ایک کام ضرور کریں گے, کیا یہ جو کچھ کہہ رہا ہے غلط کہہ رہا ہے, مگر میرے پاس اس کا جواب اس لیے نہیں ہے کیونکہ میں اس کا مالک ہوں, مجھے اس مالک کو معلوم ہے, خود سے پوچھنا بس. ایسے وقت میں آپ بند کر کے کہو میں مسلمان ہوں, میں اپنے ایمان پر قائم رہوں گا, میں مسلمان ہوں, یہ جو کچھ کہہ رہا ہے یہ غلط ہے, غلط کیسے میں نہیں بتا سکتا کیونکہ میرا یہ ٹاپک نہیں, مجھے کسی سے پوچھنا ہے.